السلام علیکم دوستو، سپر لائف پلس کے ساتھ ایک سپر خبر لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ مریم نواز نے سیاست چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ سپر لائف پلس چینل پاکستان کی سیاست کی بڑی خبر لے کر حاضر ہے۔ ڈاکٹر شاہد مسعود کا بڑا دعویٰ سامنے آ گیا ہے۔ ڈسکس کرنے سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی اس کو سبسکرائب کر لیں۔ مریم نواز نے سیاست چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ سینئر صحافی ڈاکٹر شاہد مسعود کا بڑا دعویٰ سامنے آ گیا ہے۔ شہباز شریف اب بھی طاقتور حلقوں کے ساتھ معاملات طے کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ڈیل ہونے کی صورت میں نواز شریف کی صاحبزادی سیاست سے کنارہ کشی اختیار کر لیں گی۔ تفصیلات کے مطابق معروف تجزیہ نگار اور سینئر صحافی ڈاکٹر شاہد مسعود کی جانب سے شریف خاندان کے متعلق بڑا دعویٰ سامنے آ گیا ہے۔ نجی ٹی وی چینل پروگرام سے گفتگو کرتے ہوئے ڈاکٹر شاہد مسعود نے دعویٰ کیا ہے کہ شہباز شریف ہر صورت طاقتور حلقوں سے ڈیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ان کی کوشش ہے کہ تمام شریف فیملی ڈیل ہونے کی صورت میں لندن چلی جائے، اور مریم نواز نے بھی اس حوالے سے اپنی رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ مریم نواز کی سیاست سے کنارہ کشی اختیار کرنے کا فیصلے کے حوالے سے بڑی خبر آپ نے سنی ہے سپر لائف پلس کی طرف سے۔ امید ہے آپ کو یہ بھی پسند آئے گی۔ پسند آنے پر پھر اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔